خرجنا ربك وتوكلنا إليه توكيلا رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا واصبر على ما يقولون وهجرهم هجرا جميلا وذرني والمكذبين أولي النعمة وماهلهم قليلا إن رضينا عنك مدحينا وطعاما ذا غصة وعذابا أليما يوم ترجف الأرض والجبال وكانت الجبال كثيبا مهيلا إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا آمين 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 الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد آمين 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 صلى الله عليه وسلم آمين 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 يا حضور آمين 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 يا حضور فلسطين يا دعوة فرمادي میں بلائی آمين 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 حضور فلسطين کے لوگوں کو دعا فرمادی میں بلائی دعا قبولی کا وقت سرکار آمين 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 صاحب جی سلطان جی تم بڑو غریب نواز اپنا کر کے راکھیو توہے باں پکڑے کی لاج موہے اپنے ہی رنگ میں
بھی ادوے چاہے ساری محمد وعلى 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 يا حضور اللہ تعالی کی بارگاہ میں سفارش کر دی ہے حضور آپ کے عاشقوں نے دعاؤں کے لیے کہا ہے حضور آمین سب کی دعا قبول فرما لیجئے جو لوگ بیمار ہیں انہیں صحت کلیہ عطا فرما دیجئے یا حضور جو لوگ مقدمہ آپ میں گرفتار ہیں ان کی حفظی سے رہائی کروا دی یا حضور بھاری کامیابی عطا فرما دیجئے یا حضور محبوب اللہ آپ کی چاہنے والے حضور جو لوگ پریشان ہیں کاروبار سے بزنس سے یا حضور نوکریوں سے پریشان ہیں سب کو خوشی عطا فرما دیجئے سب کو بزنس میں برکت عطا فرما دیجئے یا حضور خاص کرم فرما دیجئے تصدیق فرما دیجئے یا حضور فلسطین میں یا حضور جتنے مسلمان ہو مشکلیں آئی ہیں یا حضور سب کی مشکلیں آسان کروا دیجئے یا حضور سب کی فتح عطا فرما دیجئے غزہ میں فلسطین میں یا حضور جو لوگ بیمار ہیں یا حضور جو لوگ شہید ہو گئے یا اللہ تعالیٰ ان کے جنت کے اعلیٰ مقام عطا فرما دیجئے یا حضور تمام مسلمانوں کی خیر ہو یا حضور جتنے لوگوں نے دعاؤں کے لیے کہا ہے ہندو ہو مسلمان ہو سکھ ہو عیسائی ہو سب کی دعائیں قبول فرما دیجئے سرکار سب پہ کرم فرما دیجئے بسم اللہ الرحمن الرحیم سبحان ربی کا رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین الحمد للہ رب العالمین